अस्सलामुअलैकुम। उस वक्त मेरी उम्र 16 साल थी। घर में कोई नहीं था। अम्मी अबू रिश्तेदारों के यहाँ गए हुए थे और मैं घर में अकेली थी। मैंने सोचा उस्ताद जी के आने से पहले नहा लूँ, फिर आराम से बैठकर पढ़ाई करूँगी। मैं कमरे के अटैच बाथरूम में नहाने चली गई। कुछ देर बाद आई तो सामने उस्ताद जी सोफे पर बैठे मेरा इंतज़ार कर रहे थे। कपड़े गीले होने की वजह से मेरे प्राइवेट हिस्से साफ नज़र आ रहे थे। उस्ताद जी की जैसे ही मुझ पर नज़र पड़ी तो उनकी आंखें हैरत से फैल गई, क्योंकि मैंने नीचे वाले कपड़े नहीं पहने थे। उस्ताद जी जवान आदमी थे। मैं बेध्यानी में उस्ताद जी के बराबर में किताब लेकर बैठ गई। अचानक मेरी नज़र उस्ताद जी की शलवार पर पड़ी तो उभार देखकर शर्मिंदा हो गई। मेरे जहन में एक शैतानी ख्याल आया कि अगर थोड़ी सी मेहनत की जाए तो बात बन सकती है। मैंने जानबूझकर अपनी किताब नीचे गिरा दी और जानबूझकर नीचे झुककर किताब पकड़ने लगी। उस्ताद जी की नज़रें मेरे सीने पर ऐसी जमी थी जैसे कोई भूखा इंसान खाने वाली चीज़ को देखता है। मैं उठकर दोबारा सीधी होकर सोफे पर बैठ गई। आज तो वैसे भी पूरा घर खाली पड़ा हुआ था और किसी को भी शक नहीं होना था। आखिरकार मैंने थोड़ी सी हिम्मत की और उस्ताद जी का हाथ पकड़कर अपने सीने पर रख लिया। उस्ताद जी शायद पहले से ही इस बात के इंतज़ार में थे कि मैं कब उनको दावत दूँ और कब वो कुंवारी लड़की का मज़ा चखें। इससे पहले कि उस्ताद जी आखिरी हद पार करते, मैंने एक शर्त रखी। मेरी शर्त सुनते ही उस्ताद जी ने हामी भर कर कहा कि मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है। जैसे उस्ताद जी ने हामी भरी तो मैंने सोफे पर ही उनके साथ, मेरा नाम नौरीन है। मेरी माँ को मेरा एकेडमी जाना पसंद नहीं था, क्योंकि वो अमीर और मॉडर्न थी और वो चाहते थे कि उसकी बेटी सबसे अलग रहे। इसलिए उन्होंने मेरे लिए एक उस्ताद का इंतज़ाम किया जो घर आकर मुझे पढ़ाता था। वो उस्ताद मुझे पढ़ाने की भारी फीसें ले रहा था। मेरी माँ फ़ख्र से कहती कि उसने अपनी बेटी के लिए काबिल टीचर का इंतज़ाम किया है जो बहुत ज़्यादा फ़ीस लेता है और उसकी बेटी को बहुत बेहतरीन पढ़ाता है। वैसे तो वो टीचर ठीक था, मगर मुझे अच्छा नहीं लगता था। शायद इसलिए कि मैं अभी तक इस बात को कबूल कर नहीं पाई थी कि मैं अपनी बाकी दोस्तों की तरह एकेडमी में जाकर नहीं पढ़ सकती थी, बल्कि मुझे घर पर रहकर इस उस्ताद से पढ़ना था। शुरू शुरू में मुझे वो उस्ताद बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था और ना ही मुझे उसके पढ़ाने का अंदाज़ पसंद आया था। मगर जब मैंने अपनी माँ से ये बात की तो उन्होंने मुझे झिड़क दिया और कहा कि मैं ये बहाने बंद कर दूँ और अपनी तालीम का मेयार बेहतर बनाऊँ और ये भूल जाऊँ कि मैं अपनी और दोस्तों की तरह एकेडमी जा सकती हूँ। और भी बहुत सारी हिदायत मुझे दी गई। तब मैं चुप हो गई और अपनी पढ़ाई में दिल लगाने लगी। दिल में बहुत उदास थी और अपने दोस्तों के साथ पढ़ना चाहती थी, जबकि मेरी सारी दोस्तें और बाकी की क्लास फेलोज़ मुझ पर रश्क करती कि मैं इतनी अमीर हूँ कि मुझे घर पर इतना अच्छा उस्ताद पढ़ाने आता है। उनकी बातें सुनकर मैं भी नखरे में आने लगी और तब मैं अपना सारा अफसोस भुलाकर अपने उस्ताद से बहुत अच्छे से पढ़ने लगी। और जब मैंने दिल से उस उस्ताद को कबूल किया तो मुझे मालूम हुआ कि वो वाकई एक काबिल उस्ताद है और मुझे बहुत मेहनत से पढ़ाता है। और उसकी मेहनत की वजह से मैंने बहुत कम दिनों में अपनी पढ़ाई बेहतर कर ली और अब क्लास में हर सब्जेक्ट में टॉप पर आ गई थी, जिस वजह से क्लास और स्कूल में मेरी खूब वाह वाह होती, जो सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगता था। इन तारीफ़ों की वजह से मैं आसमानों में उड़ने लगी थी
اور تب میں نے اپنے استاد کو بھی دل سے قبول کر لیا تھا اور ان سے بہت فری ہو گئی تھی اور دل لگا کر ان سے پڑھتی تھی اور اپنی ہر بات شیئر کرتی تاکہ پڑھائی میں مزید بہتر ہو جاؤں۔ اس وجہ سے میرے ماں باپ بھی بہت خوش ہو گئے تھے کہ ان کی بیٹی پہلی پوزیشن پر رہتی ہے اور ان کا خوب نام اونچا ہو رہا ہے۔ استاد کی بھی ڈیمانڈ بڑھنے لگی تھی۔ اس نے اپنی فیس بڑھانے کا کہا، جو میرے ماں باپ نے بنا کوئی اعتراض کیے اس کی ڈیمانڈ پوری کر دی۔ اس کے کچھ ٹائم بعد اس نے باپ سے کہا کہ وہ شام میں مجھے پڑھانے آیا کرے گا کیونکہ دن میں اس کے پاس وقت نہیں ہوتا۔ اس کی یہ بات بھی میرے ماں باپ نے مان لی تھی اور ان کو کوئی اعتراض نہیں تھا، بلکہ کسی بھی بات پر کوئی اعتراض نہیں کرتے اور اکثر میرے ماں باپ کو رات میں باہر جانا پڑتا تھا۔ اس وجہ سے انہوں نے اس طرف زیادہ توجہ نہیں دی کہ میں کس طرح اور کیسے پڑھتی ہوں۔ میں خوش تھی کہ میں پڑھائی میں بہت اچھی ہو گئی ہوں، مگر میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے ایسے وقت سے بھی گزرنا پڑے گا کہ میں جینے کے قابل بھی نہیں رہوں گی اور کل تک جو لوگ میرے آگے پیچھے گھومتے تھے اور مجھے حسرت سے دیکھتے تھے وہ بعد میں مجھ پر تھوکنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ اس شام جب وہ مجھے پڑھانے آیا تو حسب معمول میرے والدین پارٹی پر جانے کے لیے تیار تھے۔ وہ تقریباً ہر شام رات ہی کسی پارٹی یا کسی شادی میں جاتے تھے اور پیچھے میرے پاس دائی ماں اور ایک ملازمہ چھوڑ جاتے، مگر اس روز دائی ماں اپنے گاؤں گئی ہوئی تھی اور ملازمہ کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے کوارٹر میں جا چکی تھی اور گھر میں اکیلی اور تنہا تھی اور تھوڑی دیر بعد استاد جی مجھے پڑھانے کے لیے آ گئے۔ میں تھوڑی گھبرا رہی تھی، میں بالکل اکیلی تھی، مگر میرے والدین کو اس بات سے فرق نہیں پڑتا تھا اور میں خاموش اس سے پڑھنے بیٹھ گئی۔ استاد نے مجھے پڑھانا شروع کیا۔ سب سے پہلے انہوں نے مجھے نمبر حل کرنے کو کہا تو میں نمبر حل کرنے میں اتنی مصروف ہوئی کہ پھر یاد بھی نہیں رہا کہ میں اس گھر میں اکیلی ہوں اور وہ استاد بھی میرے ساتھ بیٹھا ہے، جو ویسے تو میرا استاد تھا مگر اس وقت اس کے دماغ پر شیطان سوار تھا اور اچانک اس نے مجھے اپنا بھیانک روپ دکھایا کہ بظاہر مہربان نظر آنے والا شخص حقیقت میں درندہ تھا۔ اس درندے نے مجھے اکیلا پا کر میرے ساتھ جو کیا اس کے بعد میں جینے کے قابل بھی نہ رہی۔ میں پڑھنے میں مصروف تھی تو اس نے اچانک مجھ پر حملہ کر دیا اور مجھے بھاگنے کی مہلت نہیں ملی۔ اس نے مجھے بالکل بے بس کر دیا۔ اس نے میرے جسم سے سارے کپڑے اتار دیے اور اپنی سختی کو میری نازکی میں داخل کر دیا۔ درد اور تکلیف کی وجہ سے میری آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، مگر وہ انسان نہیں درندہ تھا۔ اس نے مجھ پر بالکل ترس نہیں کھایا اور مجھے اذیتوں کے سمندر میں دھکیل دیا۔ میں بے بس چڑیا کی طرح بس پھڑ پھڑا کر رہ گئی تھی۔ وہ 2 گھنٹے میری زندگی کے سب سے اذیت ناک تھے۔ اس جنگلی جانور نے مجھے بری طرح ہلا کر رکھ دیا تھا۔ میں تکلیف کی شدت سے بے ہوش ہو گئی تھی، مگر اس درندے نے مجھے پھر بھی نہیں چھوڑا تھا۔ جب وہ ہوش میں آیا تو میری حالت بہت بری تھی اور میں مرنے والی ہو رہی تھی، جس پر وہ گھبرا گیا اور مجھے اس حالت میں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گیا۔ میں بالکل بے ہوش ہو چکی تھی اور مجھے معلوم نہیں تھا کہ پھر کیا ہوا اور کیا نہیں۔ پھر جانے کتنی دیر تک میں بے ہوش پڑی رہی اور جب مجھے ہوش آیا تو میں ہسپتال کے بیڈ پر موجود تھی اور ساتھ ہی میرے والدین بیٹھے رو رہے تھے۔ پہلے تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ میں کہاں ہوں اور کیوں ہوں، مگر جب دھیرے دھیرے میرے حواس جاگنے لگے تو وہ پورا منظر میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ میں پھر سے چیخنے چلانے لگی۔ میری حالت پر میرے والدین تڑپ رہے تھے۔
اور مجھے پکار رہے تھے، مگر مجھے کسی کی پکار نہیں سنائی دے رہی تھی۔ میں بری طرح چیختی جا رہی تھی اور پھر بے ہوش ہو گئی تھی۔ میری حالت پر میرے والدین دکھ اور پچھتاوے میں جلنے لگے تھے۔ پھر تقریباً 14 دن بعد میں جب سنبھلی تو میرے ماں باپ مجھے گھر لے آئے۔ اب میں پہلے کی طرح چیختی چلاتی نہیں تھی، مگر اب میں نے بولنا ہی چھوڑ دیا تھا، اور اپنے والدین کی طرف تو میں بالکل بھی نہیں دیکھتی تھی۔ مجھے ان سے نفرت ہو گئی تھی۔ کاش وہ اتنے غافل اور لاپرواہ نہ ہوتے تو میرے ساتھ یہ سب نہ ہوتا۔ زندگی جینے والی لڑکی ہر چیز سے دور ہو گئی تھی۔ میں نے سب سے ملنا جلنا